معزز دوستو السلام علیکم. لوگوں پر تین احسانات کرو. نمبر ایک، نفع نہیں دے سکتے تو نقصان مت کرو. نمبر دو، خوش نہیں کر سکتے تو رنجیدہ مت کرو. نمبر تین، تعریف نہیں کر سکتے تو برائی بھی مت کرو. خواہشات کے پاؤں چادر سے باہر نکل جائیں تو پھر سکون انسان کے نصیب میں نہیں ہوتا. اگر لوگ تم سے متاثر ہو رہے ہیں تو تکبر مت کرو، بلکہ شکر ادا کرو اس رب کا جس نے تمہارے عیب چھپا کر تمہیں لوگوں میں معزز بنا دیا. بہترین ہم سفر کی سب سے بڑی خصوصیات یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ سے اختلاف اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور فکر کرنا نہیں چھوڑے گا. اگر کوئی مرد آپ سے سچی محبت کرتا ہے تو دیکھو اس کی نظریں کسی اور دوسری عورت پر اٹھتی ہیں یا نہیں. اگر آپ سے محبت ہوگی تو کسی عورت کی طرف نہیں دیکھے گا.